اللہ نے آپ کو دین عطا فرمایا، اللہ میں دین کی سمجھ بھی عطا فرمایا، دین تو ہمیں وراثت میں مل گیا، ہمارے ابا اجداد نے کلمہ پڑھا، ہم نے بھی کلمہ پڑھا، وہ صحیح پڑھتے ہیں یا غلط پڑھتے ہیں، ایسے بھی اللہ کی قدر کرنے کا صحیح طریقہ۔ اگر پوچھا جائے ہمارے نبی کا نام کیا تھا، وہ بنی گیا، ایسے بھی میں لیکن مسلمان مان مان اس لیے اللہ ہمیں سمجھ دیا تھا، اس دین کا علم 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 حاصل کر کے ان کو آگے پھیلانے کی توفیق ہوگا۔ اس نے سوال کیا کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ علم حاصل کرو، ماں کی گود سے لے کر رپورٹ کر، یعنی ماں کی گود سے لے کر قبر تک علم حاصل کرو۔ Amen.
choke.